أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم ولا تكونوا اور مت ہو كالذين ان لوگوں کی طرح تفرقوا جنہوں نے آپس میں تفرقہ بازی کی واختلفوا اور آپس میں اختلاف کیا من بعد ما جاءهم البینات ان کے پاس واضح دلیلیں آ جانے کے بعد وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور یہی لوگ ہیں جن کے لیے بڑا عذاب ہے. پیچھے آیت کے اندر فرمایا تھا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو, اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا اور آپس میں فرقہ پرستی میں نہ پڑنا. پھر ان فرقہ پرستی سے بچنے اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کا طریقہ آگے بتایا, ولتکم منکم امت ان کے دعوت کے ساتھ جڑے رہنا, یعنی دعوت کا کام کرتے رہو تو تفرقہ بازی سے بچ جاؤ گے. اب اس آیت کے اندر یہود و نصارہ کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ یہود و نصارہ نے آپس کے اندر فرقہ پرستی میں مبتلا ہو گئے اور آپس کے اندر اختلاف کیا, باوجود اس کے کہ ان کے پاس واضح دلیلیں آ گئیں. اور آج بھی واضح دلائل موجود ہیں, قرآن پاک موجود ہے, احادیث مبارکہ موجود ہیں, صحابہ کی زندگی موجود ہے. تو واضح دلیل آ جانے کے بعد آپس میں تفرقہ بازی میں پڑنا, اختلاف کرنا ایسے آدمی کے لیے عذاب عظیم ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ باقی انبیاء کی امتوں کے 72 فرقے ہوئے اور میری امت کے 73 فرقے ہوں گے, ایک کے علاوہ سب جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ اس ایک کی علامت اور نشانی بتا دیں. تو وہ علامت اور نشانی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی وہ انتہائی اہم ہے. اور آج کے دور میں یہ معلوم کرنا کہ کون حق پر ہے کون باطل پر ہے, اتنے زیادہ فرقے ہیں, اتنے زیادہ جماعتیں ہیں, اتنی زیادہ پارٹیاں ہیں, ہم کس کو صحیح سمجھیں, تو وہ ایک اصول بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ نے ارشاد فرمایا ما انا علیہ و اصحابی, مختصر سا جواب ہے کہ جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ جس پر ہیں وہ حق والے ہیں, جس پر میں نہیں ہوں اور میرے صحابہ نہیں ہیں وہ حق والے نہیں ہیں. تو گویا یہ ایک اصول بتا دیا. دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بسنتی و سنت خلفاء الراشدین المہدیین عزوہا بالنواجز, کہ میرے طریقے کو مضبوطی سے پکڑو اور میرے بعد جو خلفاء راشدین آئیں گے ان کے طریقے کو بھی مضبوطی سے پکڑو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو حدیث کہتے ہیں, تو سب سے پہلے مسئلہ قرآن پاک سے لینا ہوتا ہے. قرآن پاک میں نہیں ملا, وضاحت نہیں ملی, تو احادیث مبارکہ سے سنت سے لینا ہوتا ہے. اگر احادیث مبارکہ اور سنت سے بھی کسی مسئلے کی وضاحت نہیں ملتی تو پھر صحابہ کی زندگی کو دیکھا جاتا ہے کہ صحابہ کرام نے اس مسئلے کے اندر کیا کیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, اصحابی کالنجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم, کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, جس کے پیچھے بھی چل پڑو گے ہدایت والے ہوگے. تو گویا یہ ایک اصول ہے کہ جو عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ثابت ہے اور صحابہ کی زندگی سے ثابت ہے وہ تو دین ہے, اور جو عمل قرآن حدیث اور صحابہ کی زندگی سے ثابت نہیں ہے تو وہ دین نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک دفعہ ترجمہ پھر سن لیں, ولا تکونوا کالذین اور ان لوگوں کی طرح مت بنو تفرقوا جنہوں نے آپس میں فرقہ پرستی کی, واختلفوا اور آپس میں اختلاف کیا, من بعد ما جاءهم البینات ان کے پاس واضح دلیلیں آ جانے کے بعد, وأولئک لهم عذاب عظیم اور یہی لوگ ہیں جن کے لیے بڑا عذاب ہے. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے.